الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ارفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة کأنہ ولی حمید. محترم حضرات, دینی بھائی اور دوستو, ہم نے سورہ فصلت کی ایک آیت تلاوت کی ہے. آج خطبے کا جو اصل موضوع ہے وہ یہ کہ پانچ چیزیں ایسی ہیں, اگر کوئی انسان اپنے اندر ان پانچ چیزوں کو پیدا کر لیتا ہے تو سب سے بڑا اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم یہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو اپنا محبوب بنا لیتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا کرو کہ ہمارے اندر وہ پانچوں خوبیاں اور پانچوں باتیں پیدا کر دے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دعا مانگتے تھے, اللہم انی اسألک حبک وحب عملی یقربنی الی حبک. اللہ ہمیں ہر ایسے عمل کرنے کی توفیق نصیب فرما جس کی وجہ سے ہم آپ کے محبوب بن جائیں. اللہ رب العالمین نے پانچ, نبی علیہ السلام نے پانچ نیکیاں ایسی بیان کی ہیں کہ جن کے کرنے والا اللہ تعالیٰ کا اور اللہ کے رسول کا محبوب بن جاتا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو انہی خوش نصیبوں میں شامل کر لے. پہلی چیز یہ ہے, صحیح مسلم کی حدیث, نبی علیہ السلام بیٹھے ہوئے تھے, ایک وفد آیا آپ کے پاس, اس میں ایک اسد نامی آدمی تھا. اس کے گفتار کردار, اس کے چال چلن کو دیکھ کر کے دیکھ رہے تھے. جب مسجد کے اندر آیا, دو رکعت نماز پڑھی, آپ کے سامنے بیٹھا تو آپ نے فرمایا, یا اشد ان فیک لخصلتین یحبہم اللہ ورسولہ. اے اشد, اللہ نے, اے اشد, تمہارے اندر دو عمل ایسے ہم نے دیکھے, دو ایسی خوبیاں ہم نے دیکھی تمہارے اندر کہ ان دونوں خوبیوں کو اللہ اس کے رسول بہت ہی زیادہ پسند کرتے ہیں. اور جس شخص کے اندر وہ دونوں خوبیاں ہوں اس کو اللہ اس کے رسول اپنا محبوب بنا دیتے ہیں. کہنے لگے, یا رسول اللہ, وما ہوا, وہ کیا چیز ہے؟ آپ نے فرمایا, الحلم والعناد. الحلم والعناد, یہ دو خوبیاں ہیں تمہارے اندر میں نے دیکھی. پہلی خوبی ہے دوستو حلم. حلم کا معنی وہی ہوتا ہے جو اردو میں ہم اور آپ کہتے ہیں تحمل اور بردباری, یعنی الحلم ضد الطیش. کسی چیز کو کسی معاملے کے سامنے آ جانے کے بعد, کوئی حالات قول کے یا عمل کے ہمارے سامنے ایسے آ جائیں جس سے ہمیں طیش آ جاتا ہے, تو طیش آنے کے بجائے اگر ہم صبر اور تحمل کر سے کام لیں, اسی کو کہا جاتا ہے حلم. یعنی ضد و طیش, وہ ساری چیزیں جس کو دیکھ کر کے انسان اپنے خلاف دیکھ کر کے طیش میں آ جاتا ہے, جلال اور جوش میں آ جاتا ہے, کچھ بھی کر کر گزرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے, اس موقع پر انسان اپنے طیش پر قابو پائے, اپنے نفس کو کچلے, سب اور تحمل بردباری سے کام لے, اس کو کہا جاتا ہے حلم. اور یہ بہت ہی بڑی نیکی ہے, خوبی ہے. دوسری چیز آپ نے فرمایا والعناد. عناد ہے ضد العشرہ, یعنی کوئی بھی آپ کے سامنے گھریلو معاملہ ہو, دو صحباب کا معاملہ ہو, سیٹھ اور لیبر کا معاملہ ہو, آپ مسجد میں نماز پڑھنے آئے ہوئے ہیں, نکلنے میں یا مسجد میں داخل ہونے کے اندر کسی سے دھکا, کسی سے کوئی اور بات ایسی ہو جائے جس سے آپ کو غصہ آئے. اب آپ غصہ کا بدلہ لے لینا تو بہت آسان ہے, لیکن ایسے موقع پر غصہ استعمال کرنے کے بجائے آپ سوچیں کہ اگر ہم نے بدلہ لے لیا اور ہم نے اسے دو ہاتھ مار دیا یا ہم نے انتقام لیا تو اس کا انجام کیا ہوگا. انسان جلد بازی میں کبھی انجام کو نہیں سوچتا, ایسی حرکتیں کر جاتا ہے کہ زندگی بھر اس کا خمیازہ بھگتنا پڑتا ہے. تو دوسری خوبی اناد. اناد کا مطلب یہ ہے کوئی بھی معاملہ آپ کے سامنے آ جائے, جلد بازی سے کام لینے کے بجائے آپ اس کے انجام پر, اس کے نتائج پر غور کریں. ہم کر تو لیں گے لیکن اس کا انجام کیا ہوگا. آپ اچھی طرح سے
انجام پر غور فکر کریں، اس کو کہا جاتا ہے انا، ایک ہے علم تحمل برداری اور دوسری جو ہے انا، یہ چند بادی سے کام کرنے کے بجائے انسان اس پہ انجام پر غور کرے، انجام اگر بہتر ہے تو کرے، اگر انجام برا ہے تو اسی چیز سے اپنے آپ کو بچائے۔ اللہ رسول نے فرمایا اے اشد، یہ دونوں چیزیں میں نے تمہارے اندر دیکھی، حلم بھی دیکھا اور اناج بھی دیکھا۔ وہ بڑے خوش ہو گئے، کہنے لگے یا رسول اللہ، یہ میں نے اپنے سے اپنے اندر پیدا کی ہے یا اوپر والے ہمارے رب نے ہم کو نوازا ہے؟ اللہ رسول نے فرمایا اللہ رب العالمین نے تیرے اوپر کرم کر کے تمہارے اندر یہ دونوں خوبیاں رکھی ہیں۔ جوش میں آئے، کھڑے ہو کر کے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنے لگے، اللہ ہم تیرا شکر کرتے ہیں، تیری حمد ثنا کرتے ہیں کہ تو نے میرے اندر دو ایسی خوبیاں رکھ دی ہیں کہ تو یہ بھی پسند ہے، تیرے رسول کو بھی پسند ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے اور آپ کے اندر بھی یہ دونوں خوبیاں پیدا کر دیں۔ ارے دوستو، بہت بڑی چیز ہے یہ امر اللہ رب العالمین کے صفات میں سے ایک صفت علم ہے، اس لیے حلیم آپ کا نام ہے۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اور اللہ تعالیٰ کے انبیاء جو تھے، ان کے دنیا میں کامیابی کا سب سے بڑا راز یہ تھا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے اندر حلم پیدا رکھا تھا، کبھی جلد بازی تیز سے کام نہیں لیا اور بڑے حلم و تحمل سے کام لیتے رہے۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا ان ابراہیم لحلیم اواہ منیب، ہمارے نبی ابراہیم ایک دن میں ہم نے خلیل نہیں بنا لیا، وہ ہمارے خلیل کب بنے؟ جب ہم نے دیکھا کہ میرے بندے ابراہیم کے اندر دو عظیم ترین خوبیاں پائی جاتی ہیں، حلیم ہے، بردبار ہے اور حلم و علم بردار ہے۔ آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق امام ابن حبان اپنے صحیح میں اور امام ترمذی شمائل کے اندر نقل کرتے ہیں، ایک زبردست یہودی عالم، وہ اپنے اللہ کی کتاب تورات میں پڑھا، نبی علیہ السلام مدینے میں جب آئے تو ساری صفات اور علام اس نے نبی علیہ السلام کے اندر دیکھ لیا، لیکن ایمان لانے میں دو خوبیاں رکاوٹ بن رہی تھی، دو خوبیاں ایسی تھی جو ابھی تک اس نے آپ کے اندر نہیں دیکھا تھا۔ بڑی کوشش کیا لیکن یہ دونوں خوبیاں اس کے حاصل کرنے میں بڑی مشکلات پیش آ رہی تھی۔ ایک بڑے ڈرامائی انداز سے آپ کے سامنے گستاخی کیا، بڑی بدتمیزی کیا اور بہت ہی زیادہ غصے میں آپ کو تنگ کیا، ڈھیلنے دیا۔ حضرت عمر فاروق نے کھینچ کر کے بھوسا مارا اور وہ وہاں جا کر گیا، سینے پر چڑھ لیے، لیکن وہ کہتا ہے یہودی عالم کہ عمر ہمارے سینے پر چڑھے، ہمیں بھوسا مار رہے تھے، لیکن میں عمر کے مار کی پرواہ نہیں کر رہا تھا، میں عمر کی میں اللہ کے رسول کی نگاہیں دیکھ رہا تھا کہ اللہ کے رسول کیا کہہ رہے ہیں۔ میں جتنا گالیاں دیتا، جتنا آپ کو ستاتا، جتنا برا پھنا کہتا، اتنا ہی زیادہ اللہ کے رسول مسکراتے تھے۔ ہم نے کہا عمر چھوڑ دو، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ۔ اللہ کے رسول نے پوچھا یہ تم نے کیا کلمہ پڑھنا تھا، تو یہ سارے ڈرامے کیوں رکھا؟ حضرت عمر فاروق سینے پر بیٹھے ہیں تو اس کے کھڑے ہو گئے، کہا اللہ کے بندے یہ کیا؟ کہا عمر، ہم نے نبی کی ساری صفات علامات نبوت کی ہم نے سب دیکھ لی تھی، دو چیزیں نہیں ملی تھی ہمیں، ہم انہیں دونوں چیزوں کے انتظار پر رہے تھے، کوئی راستہ نہ ملا، تو میں نے آپ کو گالیاں دی، آپ کو ستایا، آپ کو برا بھلا کہا تاکہ دیکھیں وہ دونوں خوبیاں ملتی ہیں کہ نہیں ملتی۔ آج الحمدللہ ہم نے دونوں پا لیا اور کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو رہا ہوں۔ کہا وہ کیا؟ کہا ہم نے تورات کے اندر پڑھی تھی، آخر نبی جو ہوگا یس علمہ جہلہ، نادانوں کی نادانی پر ہمارے نبی کا تحمل ہمیشہ غالب ہوگا، اور کتنا بھی کوئی غصہ ہوگا، سامنے والا جتنا غصہ ہوگا نبی اتنا ہی زیادہ صبر کریں گے، اور نبی علیہ کبھی بھی انتقام اور بدلہ نہیں لیں گے۔ ہم نے دونوں چیزیں دیکھ لی، کلمہ پڑھا، مسلمان ہو گیا۔ اے اللہ کے رسول آپ اور اے عمر سن لو، تصدق تو معمولی کلھا علی المسلمین، آج ہمیں اسلام کی دولت مل گئی، ہم نے نبی کے اندر حلم دیکھا، انات دیکھا، تحمل و دبانی دیکھا، ہم نے صبر کا ٹیکر پا رہا ہے۔ اللہ کی قسم اس دولت کے مل جانے کے بعد اے نبی گوار ہیں، ہم نے اپنے پوری جائیداد مسلمانوں کے لیے صدقہ کر دیا۔
میرے بھائیو، اللہ تعالیٰ ہمارے اندر دونوں خوبیاں پیدا کرتے، حلم اور قناعت. آج آپ کے میاں بی بی کی لڑائی شروع کر کے کورٹ اور عدالت تک آپ جائیں، سارے جھگڑے وہ ہوتے ہیں جبکہ انسان حلم اور تحمل اور قناعت اور بڑبانی کو چھوڑ دے، جلد بازی سے کام لیتا ہے، طے سے کام لیتا ہے. یہودی تو نبی کے ان خوبیوں کو دیکھ کر کے مسلمان ہو جاتا ہے، اور مسلمان سن کر کے کوئی اس پر اثر ہی نہیں ہوتا. یہ بڑی بدبختی ہے. اللہ دونوں خوبیاں ہمارے اندر پیدا کر دے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ من کل ذنب واتوب الیہ. الحمد للہ وکفا وسلام علی عباد الذین اصطفا، اما بعد، دو خوبیاں تو آپ نے سن لیا، حلم اور انات، جو اللہ تعالیٰ کو بڑی محبوب ہیں اور جس بندے میں پائی جائیں اللہ تعالیٰ ان کو اپنا محبوب بنا لیتا ہے، اور قیامت کے دن حشر کے میدان میں رسول اللہ بھی اس سے خوش ہوگی. تین خوبیاں اور، شعب الایمان للبیہقی، عبداللہ بن وہب کی جامع، یہ ساری کتب کے اندر موجود ہے. حدیث بڑی طویل ہے، خلاصہ آپ نے خلاصہ یہ آپ نے فرمایا، من احب ان یحبہ اللہ ورسولہ فلیصدق الحدیث اذا حدث ولیؤدی الامانہ اذا اؤتمن. اور اولا یوں سے جا رہا ہوں، آپ نے ارشاد فرمایا، جو چاہتا ہے تم میں سے کہ اللہ بھی محبوب، اللہ تعالیٰ اس کو محبوب بنائے اور رسول بھی اس کو اپنا محبوب بنا لے، تو اسے چاہیے تین عمل کرے. نمبر ایک، بات کرے تو سچی زبان استعمال کرے. نمبر دو، امانت رکھی جائے تو امانت داری کا ثبوت دے، امانت ادا کر دے. نمبر اور اپنے پڑوسیوں کے ساتھ اچھا سلوک کرے. یہ تین اعمال ہیں. نمبر ایک، اپنی زبان کو سچائی میں استعمال کرو، ہمیشہ صدق کے مکان اور صدق کے اعمال کا ثبوت دو. نمبر دو، پڑوسی کے ساتھ اچھا سلوک کرنا. اور نمبر تین، امانت داری اپنے اندر پیدا کرنا. اللہ تعالی ہم سب کو ملک توفیق نصیب فرمائے. اور یہ پانچوں خوبیاں جس کی بنا پر اللہ کسی بندے کو اپنا بھی محبوب بنا دیتا ہے اور اپنے پیارے نبی کا بھی محبوب بنا دیتا ہے. اللہ ہم تمام کو اس پر عمل کرنے، ان چیزوں کو اپنانے کی توفیق نصیب فرمائے. الہ العالمین، جس ملک میں ہم رہتے ہیں وہاں کے رئیس الدولہ شیخ خلیفہ اور ان کے اعمال و انصار کے اللہ تعالیٰ حفاظت فرما، ہر بلا ہر آفت سے بچا لے. اور جس ملک میں رہتے ہیں وہاں کے حاکم شیخ سلطان قاسم حفظہ اللہ، اللہ ان کو ہر بلا ہر آفت سے بچائے. ان تمام حضرات سے اللہ تعالیٰ وہ اعمال لے جس میں آپ کی رضا ہے، امت کی بھلا ہے، قوم اور وطن کی خیر ہے، اور ہر ایسے کام سے ان کو روک لے جن میں آپ کا غضب ہے، آپ کی ناراضگی ہے، قوم اور وطن کا نقصان ہے، امت اور ملت کا نقصان خسارہ ہے. الہ العالمین، اس ملک کو امن امان کا گہوارہ بنا دے. دنیا میں جتنے بھی مسلم ممالک ہیں، ہر مسلم ملک کو امن و امان کا گہوارہ بنا دے. الہ العالمین، جہاں مسلمان اقلیت میں ہیں ان کی عزت، ان کی عصمت، ان کی عفت کے اللہ تعالیٰ حفاظت فرما. الہ العالمین، جو بلا آئی ہوئی ہے اس بلا کو اٹھا لے. جلد از جلد اللہ تعالیٰ مسلمان اور پوری امت اسلامیہ کو اس بلا اس آفت سے اللہ تعالیٰ ختم کر دے، اور امن و امان کے ساتھ صحت اور عافیت کی زندگی نصیب فرما. اللہم اغفر للمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات، عباد اللہ، رحمكم اللہ، ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذی القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله يذكركم ودعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى اكبر. ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیے تاکہ آپ کو نئی ویڈیو برابر ملتی رہے. لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے.